سر پہ کما کا ماتم کر رہے ہیں اور خلوص سے کر رہے ہیں اور کوئی سمجھے یہ 80 کلومیٹر تو وہ مسلسل آپ کو نجف سے آنا ہوگا لیکن کسی کا گھر 600 کلومیٹر میں ہے لوکل کے لوگوں کا کسی کا 300 کلومیٹر ہے کسی کا 350 کلومیٹر ہے وہ سب لوگ آ کے نجف میں جمع ہوتے ہیں اور نجف میں جمع ہو کے کربلا 86 کلومیٹر پیدل آ رہے ہیں تو یہ آپ سمجھ رہے ہیں جو اللہ کی راہ پہ اور اہل بیت کے راہ پہ جو گھر کا گھر لٹائے گا اس کو پروردگار اس طریقے سے عزت دے گا جو حسین کو دیا ہے خواجہ ہند ولی کیا بول رہے ہیں شاہ است حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دیپنا است حسین سرداد ندا دردست یزی حقہ کے بنا لا الہ است حسین اور جوش ملی آبادی کیا کہہ رہے ہیں ہر قوم کو بیدار کو ہو لینے دو ہر قوم پکارے گی ہمارے حسین رسول اللہ کی مشہور جو حدیث ہے حسین منی والا من الحسین پہلے رسول اللہ سے حسین تھے
جب رسول کے دین کے پر میں آفت آیا تو آج حسین سے رسول اللہ کا دین ہے اور ایک گھر سے 18 آدمی شہید ہوئے کھیلا بات نہیں ہے یہاں میری ماں بہنیں موجود ہیں اگر جب آپ تصور کیجئے گا کہ ایک گھر سے چچا بھتیجا بھائی بھتیجے سب سکینہ چھوٹی چھوٹی بچیاں قربانی دے رہی ہیں تب اس منظر کو آپ سمجھ پائیے گا کہ یہ مطلب امام حسین علیہ السلام نے کیا کیا ہم لوگ کوئی کسی نے کوئی پیسہ نہیں دیا ہے ہم لوگ کتنے کلومیٹر دور سے بھی ہم لوگ کلکتے والے آئے ہوئے ہیں کوئی 70 کلومیٹر دور سے آیا ہوا ہے کوئی 80 کلومیٹر دور سے آیا ہے کوئی 50 کلومیٹر دور سے آیا ہے کوئی 35 کلومیٹر دور سے آیا ہے اور لوگوں کی مراد پوری ہو رہی ہے دیکھیے اس سال کسی کا دو بچہ یہ ہوا انہیں نے 10 میٹر کفنی چڑھایا اس کے آگے بھی کفنی کسی نے چڑھایا ابھی بھی کوئی میری ماں بہن ہے ان کی کوئی مراد پوری ہوئی انہیں نے بھی 10 میٹر کپڑا لا کے خود سے دیا جب کسی کو مولا نذرانہ دیں گے تب نہ خود سے لا کے دے رہا ہے کوئی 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 کسی سے کچھ مانگ رہا تھوڑی ہے یہ مذہب ہے خلوص کا میری ماں بہن ہے یہ بات یاد رکھیے یہ مذہب خلوص کا ہے جو خلوص سے حسین سے مانگے گا کرم ہوگا کب تو مالک اس نے جان نے بھی ساتھ دیا کتہ نے بھی ساتھ دیا صوفی نے بھی ساتھ دیا مسلمانوں نے بھی ساتھ دیا تو جو سمجھے گا میرے مولا کی گھر کا گھر لٹانے کا وہ ضرور ان کے کم سے کم کچھ نہ تو کچھ اپنا وقت دے گا مولا کے اس میں تو ہم لوگ ابھی یہاں دریا سے ہوتے ہوئے ہم لوگ بڑے امام باڑے وہاں جائیں گے اور وہاں عورتوں کی سکینہ انجمن ہے جو مولا حسین کے تبرک کا انتظام کر رہی ہیں تو آپ لوگ بھی اس میں شرکت کیجئے گا فیس بک میں دیکھیے کہ 110 نمبر اسٹال میں 36,000 کروڑ کا دودھ کا شربت سبیل مولا کے نام پہ پلا دیا ایک سید زادے نے کویت کا اس کا امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس ہے تو یہ سمجھ گئے نا یہ خلوص سے ہوتا ہے اگر جیسے فرض کر لیے یہاں پر ہی کوئی ہے کسی کا خلوص بہترین نظر آیا تو وہ خود ہی پیچھے بات کریں گے دیکھیے کوئی گھرانہ آیا ہوا اس کا اخلاق دیکھیے کتنا بلند ہے کتنے اچھے سے پیش آ رہے ہیں تو لبیک یا حسین ہم سے خرید لو اور میرا جو ہے آئی فون 7 مار میں چھوٹا پکا پکا مار رہا تھا ایک گھسا دیا منہ میں ڈا آگا لڑکا دیکھو نا تو مار کھا گا دیکھو
ऊंचा मार नहीं उसको, एकदम साटा घुसा उसको टाइम को और टी गिरी गई। हाँ हाँ आ रहा था देखिए बाबू नहीं पता नहीं मेरा भाई का होगा हमको दे दी चमकर Yeah.
जिंदाबाद।